ایسی علالت ہے دواؤں سے بھی جس میں تھوڑا سا کسی روز افاقہ نہیں ہوتا. یہ ایسی علالت ہے دواؤں سے بھی جس میں تھوڑا سا کسی روز افاقہ نہیں ہوتا. یہ راز کھلا گھوم کے خیبر تا کراچی چولوں کا کوئی خاص علاقہ نہیں ہوتا. مشکل میں جب مستورات کو پاتے ہیں, مشکل میں جب مستورات کو پاتے ہیں عاشق ون ون ٹو ٹو بنتے جاتے ہیں. اچھا ہے کہ جو چاہتا ہے اہلیہ اس کی غلام ہو, جو چاہتا ہے اہلیہ اس کی غلام ہو, اس سادہ لوح شخص کو میرا سلام ہو. واہ اچھا ہے. جو چاہتا ہے اہلیہ اس کی غلام ہو, اس سادہ لوح شخص کو میرا سلام ہو. یوں سر پہ چند بال سنوارے ہیں آپ نے, جیسے کہ وائی فائی کا مونوگرام ہو. اس قدر وہ کھویا ہے سرچ آف نالج میں, روز جا نکلتا ہے لڑکیوں کے کالج میں. روز جا نکلتا ہے لڑکیوں کے کالج میں. ایک غزل کے کچھ اشعار اجازت ہو تھوڑی سی ترنم کے ساتھ. آٹومیٹک یہ آرٹ ہوتا ہے, آٹومیٹک یہ آرٹ ہوتا ہے, عشق فوراً سٹارٹ ہوتا ہے. آٹومیٹک یہ آرٹ ہوتا ہے, کام آتا ہو جو پڑوسن کے, کام آتا ہو جو پڑوسن کے, وہ بھی کتنا سمارٹ ہوتا ہے. عشق فوراً سٹارٹ ہوتا ہے. بہت شکریہ.